आज इस वीडियो में मैं आपको किसी की ज़िंदगी पर बीती एक दिलचस्प और नाकाबिले यकीन कहानी सुनाने जा रही हूँ। मेरे शौहर को वालिदैन के इंतकाल के बाद वरासत में कुछ ज़रई ज़मीनें मिली थीं, इसलिए डॉक्टर होने के बावजूद उन्होंने उस गांव में रिहाइश इख्तियार की जहां पर ज़मीनें थीं। वहीं वो क्लिनिक भी करने लगे। इस तरह ज़मीनों की देखभाल के साथ इलाज मुआवजा भी चलने लगा। ज़मीनों से क्योंकि ठीक ठाक आमदनी हो रही थी, इसलिए वो गरीबों का इलाज मुफ्त करते थे। वो सिर्फ वडेरों और ज़मींदारों से पैसे लेते थे। सो अल्लाह ने उन पर अपना खसूसी करम किया और थोड़े ही दिनों में उनके इलाज की धूम मच गई। उनके हाथ में अल्लाह ने शिफा रखी थी, इसलिए उनको दस्ते शिफा का खिताब भी मिला हुआ था। मेरे शोहर की रिहाइश अंदरूनी सिंध के एक पसमानदा से गांव में थी। वालिदैन वफात पा चुके थे, सब बहन भाइयों की शादी हो चुकी थी। ये सबसे छोटे थे और घर में अकेले रहते थे। बहन भाई सब शहरों में आबाद थे। सन 1960 की दिहाई थी जब मेरी उनसे शादी हुई। मैं कराची से शादी होकर उस छोटे से गांव में गई थी जहां बिजली की सहूलत भी नहीं थी। शुरू में तो बहुत परेशानी हुई, मगर मैं फिर आदी हो गई। वैसे मैं यहाँ जमींदाराना ठाट से ही रह रही थी। जब हमारे बच्चे हुए और उनकी पढ़ाई का वक्त आया तो हम करीबी शहर में मुंतकिल हो गए। शहर में मेरे शोहर को एक बहुत पुराना मकान सस्ते दामों मिल गया था, जिसकी मुरम्मत और रंगो रोगन करवा के अपनी ज़रूरत के मुताबिक हमने उसे रहने के काबिल कर लिया। ये घर गांव की हवेली की तरह बड़ा तो नहीं था, मगर फिर भी बहुत कुशादा और 2 मंजिला बना हुआ था। गांव से खाना पकाने और बच्चों को संभालने के लिए मासी सुगरा और बाहर के कामकाज के लिए एक छोटा लड़का अली गोहर हमारे साथ आया था। हमने नौकरों को रिहाइश ऊपर के कमरों में दी थी। मेरी असल कहानी उस घर से शुरू होती है। एक दिन मासी सुगरा की ऊपर वाली मंजिल से जोर जोर से चीखने की आवाज आई थी, बीबी दरवाजा खोलो। अली ने बाहर से दरवाजा बंद कर दिया है। अली से मासी की नहीं बनती थी। वो उसे अक्सर अपनी शरारतों का निशाना बनाए रखता था। उस वक्त वो बाहर सौदा लेने गया हुआ था, इसलिए मासी के पुकारने पर मैं ही जल्दी से ऊपर गई, मगर दरवाजे पर तो बाहर से कोई कुंडी नहीं लगी थी। मैं समझी दरवाजा तेज हवा के बाइस बंद होने से जाम हो गया होगा। मैंने बहुत जोर लगाया, मगर दरवाजा खुल ही नहीं रहा था। इतने में अली भी आ गया। उसने समझा कि मासी ने अंदर से कुंडी लगा ली है, मगर वो भी खुली थी। दरवाजा बाहर से बंद है, अंदर से नहीं। मुझे कुछ खतरे का एहसास हुआ तो मैंने फौरन आयतल कुर्सी का विर्द शुरू कर दिया। उसके बाद जैसे ही अली ने दरवाजे को हाथ लगाया, वो आसानी से खुल गया। मैंने मासी को इस बारे में कुछ नहीं बताया था कि वो डर ना जाए। वो उसे अली की शरारत ही समझ रही थी। जब मैं उस घर में शिफ्ट हुई थी तो मुझे घर की फिजा अजीब भारी सी महसूस हुई थी, लेकिन मैं कुछ समझ नहीं सकी थी। चूँकि मैं सोमो सलाद की बचपन से ही पाबंद थी और रोज़ाना 4 कुल आयतल कुर्सी और मंजिल पढ़कर घर पर दम करती रहती थी, इसलिए मुझे डर तो महसूस नहीं होता था, मगर कुछ अनजाना सा एहसास होता जैसे कोई और भी यहाँ मौजूद है। दूसरी बार जो वाक़या पेश आया, उससे मुझे यकीन हो गया कि यकीनन कोई और मखलूक भी यहाँ रिहाइश पजीर है। उस दिन मासी कुछ सामान निकालने स्टोर में चली गई थी। जैसे ही उसने कोठरी का दरवाज़ा खोला, चीखती चिल्लाती भागती हुई आई, बीबी स्टोर में एक बहुत बड़ी बला बैठी है। वो डर के मारे कांपती हुई बोल रही थी। क्या है मासी, चलो तो मेरे साथ। मैं देखने के लिए उठी। नहीं बीबी, आप नहीं जाएं, वो बहुत बड़ा है। मासी मुझे भी रोक रही थी। अरे डरो नहीं, मैं ये कहकर आगे बढ़ी और जैसे ही मैंने स्टोर का दरवाज़ा खोला तो दहशत से बेहोश होते होते बची। मैं तो औरत थी, अगर कोई मर्द भी होता तो भी हवास खो बैठता। एक बहुत बड़ा स्याह रंग का सांप कुंडली मारे बैठा था। वो इतना बड़ा था कि पूरी कोठरी को घेरे में लिए हुआ था। मैंने जल्दी से दरवाज़ा बंद कर दिया और आयतल कुर्सी पढ़ने लगी। फिर मैंने बुजुर्गों से सुनी हुई बात को आजमाना चाहा और ज़ेरे लब यूं गोया हुई, आप जो कोई भी हैं, आपको हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का वास्ता यहाँ से चले जाएं, वरना आपके नुकसान की मैं जिम्मेदार नहीं होंगी। ये कहकर मैंने कोठरी का दरवाज़ा खोलकर झांका, जबकि मासी हवास बाख्ता होकर मुझे रोक रही थी, मगर अब तो वहाँ पर कुछ भी नहीं था। मैंने दरवाज़ा पूरा खोल दिया और मासी से कहा, देखो यहाँ तो कुछ भी नहीं है। फिर मैंने उसका डर ख़त्म करने के लिए कहा, शायद रोशनदान से किसी चीज़ का साया आ रहा होगा। ये देखो, रोशनदान में रस्सी लटक रही है। मासी ने डरते डरते अंदर झांका और बोली, साया इतना बड़ा थोड़ी होता है, वो तो सचमुच का नाग था, फन उठाए हुए था। मैंने अपनी आंखों से देखा था, उसकी लाल लाल जुबान भी निकल रही थी। वो अंदर कहीं छुपा होगा। देखा तो मैंने भी यही था। मासी सच कह रही थी, मगर उसको ये कैसे बताती कि वो जो कोई भी था हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का वास्ता देने से हट गया है और उसकी रिहाइश यहीं कहीं पर है। वो कभी मेरी बात का यकीन नहीं करती। मैंने दरवाज़ा बंद करते हुए कहा, अच्छा शाम को जब डॉक्टर साहब आएंगे तो वो किसी को बुलाकर अच्छी तरह चेक कर लेंगे कि कोई बिल या सुराग तो कोठरी में नहीं है।
दूसरे दिन डॉक्टर साहब ने कोठरी खाली करवा के अच्छी तरह देख लिया, मगर वहाँ पर कोई सुराग नहीं था, ना कोई बिल था। फिर भी उन्होंने दीवारों और फर्श को दोबारा खुरच कर प्लस्तर करवा दिया था। मासी अब भी उस कोठड़ी यानी स्टोर में जाने को तैयार नहीं थी, इसलिए हमने किचन के साथ जो खाली जगह थी वहाँ पर स्टोर बनवा दिया तो उसे इत्मीनान हुआ। अब मुझे यकीन हो गया था कि इस घर में कोई ऊपरी चीज जरूर है जो अपनी मौजूदगी का यकीन दिलाकर हमें घर छोड़ जाने पर मजबूर कर रही है। मैंने एक दिन डॉक्टर साहब से इस मौजू पर बात की और बताया कि कुछ गैर मामूली वाकयात हो रहे हैं। इसका मतलब है यहाँ पर कुछ है, कहीं हम लोगों को कोई नुकसान न पहुँचे, बेहतर है कि आप दूसरा घर देख लें। उन्होंने मुझे जो जवाब दिया था उसके बाद मैंने अपनी जुबान बंद कर ली थी। मुझे मालूम था वो मेरी बात पर कभी यकीन नहीं करेंगे। तुम पढ़ी लिखी होकर जाहिलों वाली बातें कर रही हो। इससे पहले भी तो इस घर में लोग रहते थे, वो भी मेरे दोस्त थे, उन्होंने तो कभी ऐसी शिकायत नहीं की। ये इंसान की नज़र का धोखा होता है, जो मामूली चीज़ भी अनोखी और गैर मर्रई नज़र आने लगती है। डर और खौफ की हालत में इंसान जो सोचता है वैसा नज़र आने लगता है। मैं डॉक्टर हूँ और मैंने नफ्सियात भी पढ़ी है। मेडिकल की तालीम में इंसानी नफ्सियात भी पढ़ाई जाती है। इतना तवील लेक्चर सुन के मुझे खामोशी होना पड़ा, लेकिन चंद दिनों बाद मेरा फिर एक ऐसे ही वाक़े से वास्ता पड़ा था। उन दिनों तफरीह का कोई और जरिया तो था नहीं, सवाए इसके कि वडेरे और जमींदार या तो शिकार खेलने जाते थे या सिनेमा हॉल जाकर फिल्म देखते। डॉक्टर साहब यानी मेरे शोहर भी फिल्मों के शौकीन थे और हर नई फिल्म दोस्तों के साथ जाकर ज़रूर देखते थे। उन दिनों मासी छुट्टी लेकर अपनी बेटी के घर गई हुई थी। अली की भी तबीयत खराब हो गई तो वो भी गांव चला गया। मैं बच्चों के साथ घर में अकेली थी। उस रोज़ मेरे शोहर का फिल्म देखने का प्रोग्राम बन गया। उनकी क्लिनिक अभी तक गांव में थी, वो सुबह जाते तो शाम को वापसी होती, इसलिए आखिरी शो यानी 9 से 12 वाली टिकटें खरीदते। उनका प्रोग्राम आखिरी शो देखकर आराम से सोने का इरादा था, क्योंकि दूसरे दिन इतवार था। उन दिनों रात को देर तक जागने का रवाज नहीं था, लोग जल्दी सोते और जल्दी उठते थे, इसीलिए सरे शाम ही सन्नाटा छा जाता था। डॉक्टर साहब का ये प्रोग्राम था कि वो गेट को बाहर से ताला लगाकर चले जाएंगे ताकि मुझे उठकर दरवाज़ा खोलना ना पड़े और मेरी नींद खराब ना हो। मुझे भी उनकी तजवीज़ पसंद आई और बच्चों को खाना वगैरह खिलाने के बाद उनको सुलाकर खुद भी सो गई। मालूम नहीं उस वक्त क्या टाइम हुआ था कि एक अनजाने से शोर की वजह से गहरी नींद से मेरी आंख खुल गई। मैंने गौर किया तो बैठक वाले कमरे से बिनबिनाहट जैसी आवाज आ रही थी, जैसे कोई सरगोशियों में बातें कर रहा हो। उसके साथ चाय की प्याली रखने और उठाने की आवाज भी आ रही थी। छत का पंखा भी चलता हुआ महसूस हो रहा था। इसका मतलब था कि मेरे शौहर फिल्म देखकर वापस आ गए थे और खुद ही चाय बनाकर दोस्तों को पिला रहे थे। मुझे इसलिए नहीं उठाया होगा कि मेरी नींद ना खराब हो। मैं मुतमईन हो गई, मगर कुछ देर बाद मुझे सख्त प्यास महसूस हुई तो मुझे पानी पीने के लिए उठना पड़ा। मैंने यूं ही बैठक की खिड़कियों से झांका तो मुझे हैरत का जबरदस्त झटका लगा और वहाँ कोई भी मौजूद नहीं था, जबकि वो सब आवाजें मैंने साफ तौर पर सुनी थी। मैं हैरत ज़दा खड़ी थी कि घर का मरकजी दरवाजा खुलने की आवाज आई और मेरे शौहर आते हुए नजर आए। तुम अभी तक सोई नहीं? मुझे वहाँ खड़ा देखकर उन्होंने पूछा। अरे मैं तो सो रही थी, पर पानी पीने के लिए अभी उठी हूँ, मैंने जवाब दिया। मैं समझी शायद वो अपने दोस्तों को दरवाजे से बाहर तक छोड़ने गए होंगे, इसलिए मैंने पूछा, आप कब आए? क्या थोड़ी देर पहले भी आए थे? नहीं तो, मगर तुम क्यों पूछ रही हो? डॉक्टर साहब ने कुछ हैरत से पूछा। इसलिए कि मुझे बैठक से बातों की आवाज आ रही थी और ऐसा महसूस हो रहा था जैसे आप अपने दोस्तों के साथ चाय पी रहे हो। अरे नहीं भाई, चाय तो मैं बाहर से ही पी कर आया हूँ, तुमने कोई ख्वाब देखा होगा। मुझे मालूम था कि मैं कुछ भी कर लूं, मेरे शोहर कभी नहीं मानेंगे कि मैंने बकायमो होशो हवास खुद अपने कानों से वो आवाजें सुनी थी। इसलिए मैं खामोश हो गई थी और साथ ही मैंने ये भी सोच लिया था कि इस सूरत हाल का मुझे अकेले ही मुकाबला करना है। उस दिन मैं ऊपर के पोर्शन में किसी काम से गई थी। मासी सुगरा भी ऊपर ही थी, वो मुझसे बातें करने लगी। असर का वक्त हुआ चाहता था। उसने कहा, बीबी आप नमाज पढ़ लें तो मैं चाय बनाती हूँ। वो ये कहकर नीचे चली गई थी। मैं भी उठने का इरादा कर ही रही थी कि वो पलंग जिस पर मैं बैठी हुई थी अचानक तेजी से ऊपर उठना शुरू हो गया। थोड़ी देर तक तो मेरी समझ में कुछ नहीं आया, फिर यकदम मुझे खतरे का एहसास हुआ, क्योंकि पलंग अब बराबर वाले कमरे की छत के करीब ऊपर तक चला गया था। मेरे यहाँ उन दिनों चौथे बच्चे की आमद थी। मुझे ये खौफ महसूस हुआ कि अगर पलंग तेजी से नीचे गिरता है तो मुझे और मेरे होने वाले बच्चे को यकीनन नुकसान पहुंचेगा। तो मैंने जल्दी जल्दी कुरानी आयतों का विर्द शुरू कर दिया। सूरह फलक, सूरह नास पढ़ते ही पलंग बहुत आहिस्ता और आराम से फर्श पर आ लगा और उसके नीचे से शेर की जिसामत का काला बिल्ला निकलकर मेरी आंखों के सामने देखते ही देखते गायब हो गया। इसका मतलब ये था कि अब मुकाबला वाकई शुरू हो गया है। इस घर में कोई ऐसी पुरअसरार मखलूक भी है जो मुख्तलिफ भेस में मेरे सामने आकर मुझे डरा रही है।
ان کا مقصد شاید مجھے یہاں سے نکالنا تھا، لیکن ابھی تک کوئی نقصان نہیں پہنچایا تھا۔ میں نہ کوئی عالم فاضل تھی نہ عامل کامل، مگر میں اللہ کی ایک ادنا بندی اتنا ضرور جانتی تھی کہ ان چیزوں سے جو ڈرتے ہیں انہی کو وہ ڈراتے ہیں۔ میں نڈر واقع ہوئی تھی، پھر مجھے اللہ اور اس کے کلام پر پورا یقین تھا، اس لیے مجھے غیبی مدد مل رہی تھی اور مجھے اور گھر کے دوسرے افراد کو کوئی نقصان نہیں پہنچا تھا۔ اور دوسری بات جو میری سمجھ میں آ رہی تھی وہ یہ کہ وہ مخلوق جو کوئی بھی تھی مجھے نقصان پہنچانا نہیں چاہتی تھی۔ شاید وہ نیک جنات تھے، بہرحال اچھے اور برے تو سبھی ہوتے ہیں۔ اس دفعہ بھی میرے یہاں بیٹا ہوا اور میں 3 بیٹوں اور ایک بیٹی کی ماں بن گئی۔ اس روز میں منّے کو گود میں سلا رہی تھی کہ میرے بڑے بیٹے نے سامنے والے میدان میں کرکٹ کھیلنے کی اجازت مانگی۔ اس کے دوست اسے بلانے آئے تھے۔ میں نے اس کو اس شرط پر اجازت دی کہ مغرب سے پہلے آ جانا، اور وہ خوشی خوشی اپنا بیٹ اٹھا کر چلا گیا۔ اس بات کو ابھی 5-10 منٹ ہی ہوئے تھے کہ منا سو گیا تھا اور میں اس کو جھولے میں لٹا کر اٹھی تھی کہ ماسی کے پاس جا کر رات کے کھانے کی تیاری کروں۔ اتنے میں مجھے سامنے سے میرا بڑا بیٹا آتا ہوا نظر آیا۔ ارے تم اتنی جلدی آ گئے، میچ ختم ہو گیا کیا؟ مگر اس نے مجھے کوئی جواب نہیں دیا اور اندر کمرے کی طرف تیزی سے قدم بڑھا دیے۔ تو میں نے اسے پھر آواز دی، بیٹا۔ میرے آواز پر ماسی بھی اٹھ کر کھڑی ہو گئی اور بولی، بی بی آپ کا بیٹا تو میچ کھیلنے گیا ہوا ہے، مگر ماسی ابھی تو وہ اندر آیا ہے۔ نہیں بی بی، دروازہ تو میں نے ہی بند کیا تھا، وہ ابھی واپس نہیں آیا۔ اچھا، کہہ کر میں خاموش ہو گئی، مگر میں نے خود اپنی آنکھوں سے اپنے بڑے بیٹے کو دیکھا تھا۔ میری آنکھیں دھوکہ نہیں کھا سکتی۔ میں اپنی تسلی کے لیے اندر کمرے میں گئی، وہاں کوئی نہیں تھا۔ اب میرا شک یقین میں بدل گیا تھا کہ کوئی اور بھی اس گھر میں رہائش پذیر ہے۔ اس نے مجھے اپنی موجودگی کا یقین دلا دیا تھا۔ اب مجھے تو غیر معمولی واقعات اور پراسرار مخلوق سے کوئی خوف تو محسوس نہیں ہو رہا تھا، بس ڈر تھا تو صرف یہ کہ ان حالات سے خوفزدہ ہو کر کہیں کام والی نہ چلی جائے۔ چھوٹے بچے کے ساتھ گھر کے کاموں میں مجھے پھر بڑی مشکل ہو جاتی، مگر شاید وہ مخلوق بھی مجھے سمجھ گئی تھی کہ میں بھی اس کو نقصان پہنچانے کی کوشش نہیں کروں گی۔ اس لیے ماسی کے ساتھ شروع میں 2 واقعات، جب اس کے کمرے کا دروازہ بند ہو گیا تھا اور اسٹور روم میں سانپ نظر آیا تھا، اس کے بعد پھر کچھ اور نہیں ہوا تھا۔ اگر میں ان واقعات اور حالات سے ڈر کر اپنے شوہر کو مجبور کرتی کہ وہ کسی عامل یا بزرگ کو بلا کر گھر کو دکھائیں اور وہ ان کو بھگانے کی کوشش کرتے، تو شاید مجھ سے ان کی دشمنی پیدا ہو جاتی کہ وہ قوم جنات میں سے تھے اور اچھے تھے۔ اور پھر ایک دن یہ بات کھل کر میرے سامنے بھی آ گئی تھی۔ ماسی اور علی چھٹی لے کر گاؤں گئے ہوئے تھے۔ اس دن میں اکیلی تھی، بچے اسکول گئے ہوئے تھے، جمعے کا دن تھا۔ جمعے کے دن میرے شوہر بھی نماز سے پہلے کلینک سے آ جاتے تھے، بچوں کی بھی جلدی چھٹی ہو جاتی تھی۔ میں نے جلدی دوپہر کے کھانے کی تیاری کر لی تھی، اس لیے سوچا کہ پہلے منّے کے کپڑے دھو لوں، پھر ٹائم نہیں ملے گا، کیونکہ جمعے کی نماز کی تیاری کے لیے بچوں اور شوہر کو غسل کرنا ہوگا۔ اس وقت اٹیچ باتھ نہیں ہوتے تھے، سب کے لیے گھر میں ایک ہی مشترکہ غسل خانہ ہوتا تھا۔ بڑا گھر ہوتا تو 2 بھی ہوتے تھے، مگر گھر بڑا تو تھا مگر غسل خانہ ایک ہی تھا۔ میں جلدی کپڑے دھو رہی تھی کہ اچانک پتہ نہیں کدھر سے ایک لمبے قد کی خوبصورت عورت میرے سامنے آ کر کھڑی ہو گئی۔ میں حیران ہو گئی کہ یہ عورت کون ہے۔ ابھی میں نے اس سے پوچھنا ہی چاہا تھا کہ وہ کون ہے، اس نے سلام کر کے کہنا شروع کیا تھا، آج جمعے کا دن ہے اور تم اتنی دیر سے غسل خانے میں کپڑے دھو رہی ہو۔ مجھے بھی کپڑے دھونے ہیں، میرے بچوں کو بھی نماز پڑھنے جانا ہے، ان کو بھی نہلانا ہے۔ تم غسل خانہ خالی کرو تو میں بھی اپنا کام کروں۔ میرا بھی اس گھر پر اتنا ہی حق ہے جتنا تمہارا، ہم برسوں سے یہاں رہ رہے ہیں۔ اس کی بات سن کر میں بغیر خوفزدہ ہوئے بولی تھی، آجو بہن تم اپنا کام کر لو، میں بعد میں کر لوں گی۔ یہ کہہ کر میں کپڑے اٹھا کر کھڑی ہو گئی۔ مجھے حیرت ہوئی کہ اس کے پیچھے میرے بچوں کی عمر کے برابر 4 بچے کھڑے تھے، 3 لڑکے اور 1 لڑکی، اور سب سے بڑی بات یہ تھی کہ ان بچوں کی شکلیں حیرت انگیز طور پر میرے بچوں سے مل رہی تھیں۔ میرے اٹھتے ہی وہ غسل خانے کے اندر مسکراتی ہوئی یہ کہہ کر چلی گئی، تم نے مجھے بہن کہا ہے تو انشاءاللہ میں بھی یہ رشتہ نبھاؤں گی۔ پھر کچھ دیر تک مجھے غسل خانے کے اندر سے کپڑے دھونے اور پانی گرنے کی آواز آتی رہی، مگر کچھ نظر نہیں آ رہا تھا۔ مجھے بہت خوشی ہوئی تھی کہ وہ مسلمان جنات میں سے تھے اور شر انگیز نہیں بلکہ نیک، پرخلوص اور مہربان نظر آئے تھے۔ وہ میرے گھر میں شراکت دار تھی اور میں نے بھی اس کو قبول کر لیا تھا۔ جب ڈاکٹر صاحب اور بچے جمعے کی نماز کے لیے مسجد چلے گئے تو میں نے دیکھا کہ میرے بیٹوں جیسے 2 بچے سفید کپڑے اور سر پر ٹوپی پہنے ہوئے ایک آدمی کے ساتھ آنگن کے دروازے سے باہر جا رہے ہیں۔ یقیناً وہ بھی نماز کے لیے جا رہے تھے، اور حیرت انگیز بات یہ تھی کہ اس آدمی کی شکل اور قد میرے شوہر سے بہت مل رہا تھا۔ وہ میری آنکھوں کے سامنے بند دروازے سے باہر نکل گئے تھے۔
میں نے اب تک اپنی زندگی میں جتنے بھی آسیب، جنات اور اثرات کے قصے سنے تھے وہ بہت خوفناک اور نقصان پہنچانے والے تھے، لیکن میرا واسطہ نہایت نیک اور بے ضرر جنات فیملی سے پڑا تھا، اس لیے میں بے فکر ہو گئی تھی۔ ان کی رہائش پہلی منزل پر بنے ہوئے کونے کے کمرے میں تھی، کیونکہ میں نے اسی طرف سے ان کو آتے جاتے دیکھا تھا۔ یہاں سب سے اہم بات یہ تھی کہ وہ سوائے میرے گھر کے کسی اور فرد کو نظر نہیں آتے تھے۔ اسی طرف سے اکثر مجھے کھانا پکانے کی خوشبو اور برتن وغیرہ دھونے کی آوازیں بھی محسوس ہوتی تھی۔ کبھی کبھی ماسی بھی کہتی، بی بی برابر والوں کے یہاں پتہ نہیں کیا پک رہا ہے، خوشبو بڑی اچھی آ رہی ہے۔ میرے بڑے بیٹے نے بورڈ کے امتحان میں اول پوزیشن حاصل کی تو میں نے اپنے محلے، پڑوسی اور دوستوں میں مٹھائی بانٹی۔ پھر مجھے خیال آیا کہ اپنی نادیدہ دوست جس کو میں نے بہن کہا تھا اس کو بھی اپنی خوشی میں شامل کروں، ان کو بھی مٹھائی کھلاؤں۔ میں نے اپنے بڑوں سے سنا تھا کہ جنات اخروٹ کی مٹھائی کھاتے ہیں، تو میں نے اپنے شہر کی سب سے بڑی اور بہترین مٹھائی کی دکان سے اخروٹ کی مٹھائی منگوائی اور ڈبہ لے جا کر اس کمرے کے دروازے کے سامنے رکھ دیا۔ وہ میری نظروں کے سامنے ہی غائب ہو گیا اور میرے کانوں میں پرخلوص آواز آئی، بہت مبارک ہو۔ اسی روز شام کو میرے بیٹے کی میز پر ایک بہت خوبصورت اور قیمتی پین کا ڈبہ رکھا ہوا ملا۔ وہ بہت خوش ہوا اور پین کا ڈبہ لے کر میرے پاس آیا اور بولا، امی یہ پین آپ لائی ہیں؟ میں یہی پین لینا چاہتا تھا۔ میں سمجھ گئی کہ یہ تحفہ میری اس نادیدہ دوست نے دیا ہوگا۔ رکھ لو بیٹے، یہ میری دوست نے دیا ہے، میں نے مسکرا کر کہا۔ امی جس نے بھی دیا ہے بہت خوبصورت ہے، مجھے بہت پسند آیا ہے، بہت بہت شکریہ۔ وہ سن 70 کا زمانہ تھا جب سندھ میں لسانی فسادات پھوٹ پڑے تھے، ادھر ادھر سے خبریں اچھی نہیں آ رہی تھیں۔ ہم نے بڑے بچوں کو کراچی، ننہال بھیج دیا تھا۔ ماسی بھی بہانہ بنا کے اپنے گاؤں واپس چلی گئی تھی اور علی نے بھی کام چھوڑ دیا تھا۔ میں اپنے چھوٹے بیٹے کے ساتھ گھر میں اکیلی رہ گئی تھی۔ میرے شوہر صبح کلینک جاتے تھے تو میں سارا دن گھر میں اکیلی ہوتی۔ صبح جاتے وقت وہ اپنے سامنے گھر کے گیٹ میں اندر سے تالا لگواتے اور جب تک میں گیٹ میں تالا ڈال کر کمرے کا دروازہ بھی نہیں بند کر لیتی وہ کھڑے رہتے۔ میں 2-3 دن سے گھر کے سامنے موجود کھیل کے میدان کی باؤنڈری وال پر ایک مشکوک سا لڑکا بیٹھے ہوئے دیکھ رہی تھی۔ وہ پتہ نہیں کب سے آ کے دیوار پر بیٹھ جاتا اور جب میرے شوہر گاڑی سٹارٹ کر لیتے تو وہ واپس چلا جاتا۔ ایسا کئی دنوں سے ہو رہا تھا۔ مجھے ایک دن یہ خیال آیا کہ شاید یہ میرے شوہر کے آنے جانے کے اوقات کو نوٹ کر رہا ہے، اور پھر میرا یہ اندیشہ صحیح ثابت ہوا۔ اس دن میرے شوہر نے جیسی ہی گاڑی سٹارٹ کی تو میں ان کو خدا حافظ کہہ کر اندر آ کر گیٹ بند کرنے لگی۔ اس دن ان کو جانے کی کچھ جلدی تھی، شاید اس لیے گیٹ بند کروانے سے پہلے ہی چلے گئے، ورنہ جب تک میں گیٹ میں تالا نہیں ڈال لیتی تھی وہ کھڑے رہتے تھے۔ جیسے ہی انہوں نے گاڑی آگے بڑھائی وہ لڑکا پھرتی سے دیوار کود کر میرے گیٹ کے پاس آ گیا اور تیزی سے گیٹ کے درمیان اپنا ہاتھ ڈال دیا۔ اب میں اندر سے گیٹ بند کرنا چاہ رہی تھی اور وہ باہر سے دھکا لگا کر کھولنا چاہ رہا تھا۔ اس کا ہاتھ گیٹ کے درمیان پھنسا ہوا تھا، اس لیے میں بند نہیں کر پا رہی تھی۔ میں ابھی خوف اور پریشانی سے چیخنا ہی چاہتی تھی کہ اچانک میری دوست مخلوق کا شوہر آ گیا اور میری طرف دیکھے بغیر ہاتھ کے اشارے سے مجھے اندر جانے کا کہا، تو میں کمرے میں چلی گئی۔ اس آدمی کو دیکھ کر وہ لڑکا سر پر پاؤں رکھ کر بھاگ گیا۔ اس نے دروازہ کھول کے ادھر ادھر دیکھا اور کسی کو نہ پا کر گیٹ بند کر کے تالا ڈال دیا، چابی اس میں چھوڑ دی اور وہیں پر غائب ہو گیا۔ میں یہ سب کھڑکی سے دیکھ رہی تھی۔ شام کو میں نے ڈاکٹر صاحب کو بتایا کہ کس طرح وہ لڑکا اندر گھسنے کی کوشش کر رہا تھا اور میں کیسے بال بال بچی یہ قصہ میں گول کر گئی، کیونکہ میں اپنی دوست مخلوق کا راز کھولنا نہیں چاہتی تھی۔ مجھے ڈر تھا کہ میرے شوہر کچھ الٹا سیدھا نہ بول دیں جس سے وہ مخلوق ناراض ہو جائے، کیونکہ عموماً لوگ ایسی باتوں پر یقین نہیں کرتے اور خاص طور سے مرد تو جنات اور جادو وغیرہ کو مانتے ہی نہیں، حالانکہ یہ دونوں چیزیں قرآن سے ثابت ہیں۔ مگر پڑھے لکھے ہونے کے باوجود لوگوں کا کہنا ہے کہ اس زمانے میں ایسا نہیں ہوتا۔ میں تو مانتی تھی اور میرا ذاتی تجربہ بھی ہو رہا تھا۔ اس واقعے کے بعد میرے شوہر نے مجھے بھی کراچی میرے والدین کے پاس بھیجنے کا فیصلہ کیا، کیونکہ یہاں میرا اکیلے گھر میں رہنا خطرناک تھا۔ اس دن میں نے جلدی میں اپنا مختصر ضروری اور قیمتی سامان باندھا، کیونکہ میرے شوہر نے کسی کو بتائے بغیر مجھے کراچی بھیجنے کا فیصلہ کر لیا تھا۔ وہ مجھے اسٹیشن پر ویٹنگ روم میں بٹھا کر ٹکٹ خریدنے چلے گئے۔ میں اکیلی بچے کے ساتھ بیٹھی تھی کہ پتہ نہیں کہاں سے ایک مشکوک سا آدمی بھی ویٹنگ روم میں آ کر بیٹھ گیا اور میری طرف غور سے دیکھنے لگا، حالانکہ یہ لیڈیز ویٹنگ روم تھا۔ میں ڈر کے مارے خاموش تھی۔ میں سوچ رہی تھی کہ میں غیر انسانی وجود سے کبھی اتنا نہیں ڈری، اور اس انسان جو اشرف المخلوقات کہلاتا ہے اس سے مجھے کیوں ڈر لگ رہا ہے۔ میں قرآنی دعاؤں کا زیر لب ورد کرنے لگی۔ اسی وقت ایک اور فیملی جو ایک مرد، عورت اور چھوٹے بچوں پر مشتمل تھی ویٹنگ روم میں آ کر میرے برابر بیٹھ گئی۔ وہ عورت سیاہ رنگ کا ٹوپی والا برقع پہنے ہوئے تھی اور کافی لمبی تڑنگی تھی۔
مرد نے بھی سفید کرتا شلوار اور سر پر سیاہ امامہ پہنا ہوا تھا۔ وہ اس عورت کو بٹھا کر باہر چلا گیا تو وہ آدمی جو بھی تھوڑی دیر پہلے آ گیا تھا باہر نکل گیا تو میں نے اطمینان کا سانس لیا۔ اتنے میں میرے شوہر بھی ٹکٹ لے کر آ گئے۔ ٹرین بھی آ چکی تھی۔ انہوں نے مجھے ٹرین میں بٹھایا اور کچھ ہدایتیں دے کر کہا کہ بہت جلد وہ یہاں سے سب کچھ بیچ کر کراچی منتقل ہو جائیں گے۔ اتنے میں وہ برقع پوش عورت اور اس کے ساتھ جو مرد تھا وہ بھی پلیٹ فارم پر آ کر کھڑے ہو گئے۔ شاید وہ اپنی مطلوبہ بوگی دیکھ رہے تھے۔ اسی اثنا میں انجن نے وسل دی اور ٹرین چل پڑی۔ میرے شوہر خدا حافظ کہہ کر جانے کے لیے پلٹ گئے۔ تب بھی وہ فیملی وہیں پلیٹ فارم پر کھڑی تھی۔ بس اچانک ہی مجھے خیال آیا تھا کہ وہ مسافر میرے گھر کے نادیدہ رہائشی تھے جو مجھے چھوڑنے آئے تھے۔ عین اسی وقت میرے کانوں میں بہت قریب سے آواز آئی تھی، خدا حافظ فی امان اللہ۔ یقیناً یہ وہی تھی جو میری نادیدہ دوست، ہمدرد اور بہن بنی تھی۔ تبھی مجھے یاد آیا تھا کہ اس نے مجھے کہا تھا تم نے بہن کہا ہے تو میں بھی یہ رشتہ نبھاؤں گی۔ سو وہ نبھا رہی تھی۔ اس نے مجھے اکیلا نہیں چھوڑا اس پلیٹ فارم پہ۔ شہر میں فسادات کی وجہ سے خطرات منڈلا رہے تھے۔ لسانی جھگڑے کی آڑ میں بہت سی دشمنیاں پیدا ہو رہی تھیں اور کچھ لوگ اس کا ناجائز فائدہ اٹھا رہے تھے۔ ایسے میں اس نے میرا بہت ساتھ دیا۔ اس پراسرار قصے میں کہیں بھی ڈر اور خوف والی بات نہیں ہے۔ گویا میں خوش قسمت ہوں کہ غیر انسانی مخلوق جنات نے میرے ساتھ محبت کا سلوک رکھا۔ اس واقعے کو بہت ایک لمبا عرصہ گزر گیا ہے۔ میری زندگی میں پیش آنے والے یہ انوکھے اور یادگار واقعات ہیں۔ اب ہمیں سندھ کا علاقہ چھوڑے ہوئے اور کراچی میں رہتے ہوئے برسوں بیت گئے ہیں۔ میں نانی اور دادی کے عہدے پر فائز ہو چکی ہوں۔ میرے شوہر کا بھی انتقال ہو چکا ہے، لیکن اس تمام عرصے میں میرے ساتھ اور میرے بچوں کے ساتھ پھر کوئی پراسرار واقعہ پیش نہیں آیا۔ اس لیے میرے بچے بھی غیر مرئی وجود پر یقین نہیں رکھتے، لیکن چونکہ میرا یہ ذاتی تجربہ ہے اس لیے آج بھی میں اس مخلوق کے لیے دعا کرتی ہوں جس نے میرے ساتھ دوستی نبھائی۔ وہ مہربان ہستی مجھے ہمیشہ یاد رہے گی۔